الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله كفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. جناب صدر اجلاس، باوقار علماء کرام، بزرگوں، دوستوں، عزیز بچوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، سب سے پہلے میں اس اللہ سبحانہ کی تعریف کرتا ہوں جو ہر قسم کی حمد و ثنا کا سزاوار اور ہر چھوٹے بڑے امر کا جانکار ہے۔ تعریف اس اللہ رب العالمین کی جس نے آج ہمیں اس مقدس اجلاس میں شرکت کی توفیق عطا کی۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام نازل ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ محترم سامعین کرام، جیسے کہ ابھی اعلان کیا گیا کہ آج کے اس اجلاس میں میرا موضوع سخن ہے خوشگوار زندگی کے چند اہم اصول۔ محترم سامعین کرام، اللہ رب العالمین نے ہم سب کو مٹی سے پیدا کیا اور حضرت آدم علیہ السلام کو تمام انسانوں کا باپ قرار دیا۔ اس لحاظ سے سب کی بنیاد تو ایک ہے لیکن کئی اعتبار سے مختلف بھی ہے، شکل و صورت کے اعتبار سے مختلف ہے۔ بعض لوگ گورے ہوتے ہیں، بعض لوگ کالے ہوتے ہیں، قد کے اعتبار سے کوئی چھوٹے ہوتے ہیں، کوئی بڑے لمبے ہوتے ہیں۔ اسی طرح بعض لوگ موٹے ہوتے ہیں، بعض پتلے ہوتے ہیں، تو شکل و صورت کے اعتبار سے مختلف ہوتے ہیں۔ اسی طرح معاشی حالات کے اعتبار سے بھی مختلف ہوتے ہیں۔ بعض لوگ مالدار ہوتے ہیں اور بعض لوگ غریب ہوتے ہیں، بعض لوگ اپنے مال کو صحیح راستے پر خرچ کرنے والے ہوتے ہیں اور بعض لوگ اپنے مال کو جمع کر کے رکھتے ہیں، بعض لوگ فقیر ہوتے ہیں اور بعض لوگ اللہ رب العالمین کے راستے میں دینے والے ہوتے ہیں، معاشی اعتبار سے مختلف ہوتے ہیں۔ اسی طرح ایمان و اعمال کے اعتبار سے بھی لوگ مختلف ہوتے ہیں۔ بعض لوگ ایمان والے ہوتے ہیں، با ایمان ہوتے ہیں اور بعض لوگ بے ایمان ہوتے ہیں۔ ایک ایمان والا ہوتا ہے اور بعض لوگ ایمان والے نہیں ہوتے ہیں۔ لیکن ایک بات پر ہر انسان متفق ہے اور مطمئن ہے، متمنی ہے، چاہتے ہیں کہ ہر ایک کو خوشحال زندگی مل جائے، خوشگوار زندگی ہر ایک کو مطلوب ہوتی ہے۔ ہر ایک کے چند اصول ہوتے ہیں، اصول و ضوابط کے مطابق وہ اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ اگر ہم خوشحال زندگی چاہتے ہیں، خوشگوار زندگی گزارنا چاہتے ہیں، اس کے لیے بھی چند اصول ہیں، اس کے لیے بھی چند اصول ہیں۔
ان اصول کو اگر ہم اپنی زندگی میں لائیں گے تو انشاءاللہ ہم خوشگوار زندگی حاصل کر سکتے ہیں۔ آئیے ان اصولوں میں سے میں چند اصول آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ ان اصولوں میں سے، خوشگوار زندگی کے چند اہم اصولوں میں سے ایک اصول یہ ہے کہ انسان ایماندار ہو جائے، عمل والا ہو جائے۔ ایمان و عمل، یہ ایک اصول ہے خوشگوار زندگی پانے کے لیے۔ اور اسی کی وضاحت کرتے ہوئے اللہ رب العالمین کا فرمان ہے کہ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون۔ اللہ اکبر۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے کہ جو شخص نیک عمل کرے، من عمل صالحا من ذکر او انثى، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، شرط یہ ہے کہ وہ نیک اعمال کرے۔ مرد ہونے کی وجہ سے اس کو زیادہ ثواب نہیں ملتا ہے، عورت ہونے کے ناطے اس کے ثواب میں کمی نہیں کی جاتی ہے۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے کہ من عمل صالحا من ذکر او انثى، کہ جو نیک عمل کرے چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، آگے اللہ رب العالمین خوشخبری دیتے ہوئے فرما رہا ہے فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبًا، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبًا، اس کی زندگی کو ہم خوشگوار بنا دیں گے۔ اللہ کا وعدہ ہے، ہم اور آپ ان اپنے وعدہ میں جھوٹے ہو سکتے ہیں، لیکن یہ کس کا وعدہ ہے؟ اللہ کا وعدہ ہے۔ اللہ اپنے وعدے میں جھوٹا نہیں ہے۔ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبًا، ہم ان کی زندگی کو خوشگوار بنا دیں گے۔ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، ان کے نیک عمل کا بہتر بدلہ بھی آخرت میں دیں گے۔ دونوں جگہ، دونوں جہانوں میں اس کے لیے خیر ہی خیر ہے، خوشگوار زندگی ہے۔ دنیا میں اللہ رب العالمین نیک عمل کرنے کی وجہ سے، اپنے اعمال کو درست کرنے کی وجہ سے ان کی زندگی کو خوشحال بنا دے گا۔ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبًا، اچھی زندگی اللہ رب العالمین عطا کرے گا، اور آخرت میں جو ہے اللہ رب العالمین بہترین بدلہ عطا کرے گا، بہترین بدلہ عطا کرے گا۔ تو گویا کہ انسان اگر ایمان و عمل کو اختیار کر لیتا ہے تو اسے خوشگوار زندگی مل سکتی ہے۔ اسی طرح اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، سورۃ رعد کی آیت ہے، الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لهم وحسن مآب، جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کیے، الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لهم وحسن مآب، ان کے لیے خوشحالی بھی ہے اور عمدہ ٹھکانہ بھی ہے۔ دیکھیے اس آیت میں بھی دنیا اور آخرت کی خوشحال زندگی کے بارے میں اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے کہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، انسان ایمان لانے کے بعد اگر نیک اعمال کرتا ہے تو اللہ رب العالمین کا وعدہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین اس شخص کو خوشگوار زندگی عطا کرے گا، خوشگوار زندگی عطا کرے گا، اور آخرت میں اللہ رب العالمین ایسے لوگ کے لیے بہترین ٹھکانہ تیار کر کے رکھا ہے، بہترین ٹھکانہ تیار کر کے رکھا ہے۔ کون نہیں خوشحال زندگی چاہتا ہے؟ خوشگوار زندگی کون نہیں چاہتا ہے؟ کون متمنی نہیں ہے؟ ہر ایک انسان یہی چاہتا ہے، اچھی زندگی مل جائے، اچھی زندگی مل جائے، راحت والی زندگی مل جائے، ہر انسان چاہتا ہے۔ لیکن اصول کو اختیار کرنے کے لیے، اصول کو اپنانے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہے۔ اگر انسان اس کے برعکس کام کرتا ہے، اگر انسان ایمان و عمل والا نہیں ہوتا ہے،
تو جہاں پر اللہ رب العالمین کا یہ وعدہ ہے کہ ایمان و عمل اگر کوئی انسان اختیار کر لیتا ہے اللہ رب العالمین خوشحال زندگی اس کو عطا کرتا ہے، لیکن اگر منہ موڑ لیتا ہے، اعراض کر لیتا ہے، اسے خیر نہیں ہے، اس کے لیے خیر نہیں ہے۔ اسی لیے اللہ رب العالمین کا فرمان ہے ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى۔ دیکھیے، ایک طرف اللہ رب العالمین خوشگوار زندگی، اچھی زندگی دینے کا وعدہ کر رہا ہے، وہیں پر اللہ کا یہ اعلان ہے کہ ومن اعرض عن ذکری جو شخص ہمارے ذکر سے اعراض کرے گا، ہمارے ذکر سے منہ موڑ لے گا، فإن له معیشة ضنکا ہم اس کی زندگی کو برباد کر کے رکھ دیں گے، اس کو تنہال زندگی اس کو عطا کریں گے۔ ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، اور اس کے برعکس اللہ نے کیا کہا، فلنحیینہ حیاۃ طیبہ، ایمان و عمل کو اگر کوئی انسان اختیار کر لے گا اس کی زندگی کو بہترین بنا دے گا، اچھی زندگی اللہ رب العالمین عطا کرے گا، خوشگوار زندگی اللہ رب العالمین عطا کرے گا، لیکن اعراض کرے گا اس کی زندگی کو اللہ رب العالمین برباد کر دے گا۔ یہ تو دنیا میں ہے، آخرت کے لیے اللہ نے کیا کہا، الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لهم وحسن مآب، اس کے لیے بہترین ٹھکانہ ہے اگر دنیا میں ایمان و عمل والا ہو جاتا ہے۔ لیکن اس کے برعکس، اس کے الٹا، یعنی ایمان والا اگر نہیں ہوتا ہے، مومن نہیں ہوتا ہے، صحیح عمل کرنے والا، درست اعمال کرنے والا اگر نہیں ہوتا ہے، تو اس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے اعلان کرتے ہوئے فرمایا کہ من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمى، ہم ایسے لوگوں کو آخرت میں اندھا بنا کر اٹھائیں گے، نابینا بنا کر اٹھائیں گے، اس کی بینائی کو چھین لیں گے۔ اب انسان کہے گا قال ربی لم حشرتنی اعمى وقد كنت بصيرا، کہ اللہ میں کس طرح نابینا بن گیا، میں تو دنیا میں دیکھنے والا تھا، میری بصیرت تھی، آخر کیا ہوا۔ اللہ رب العالمین کا فرمان یہ ہوگا کہ ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمى قال رب لم حشرتنی اعمى وقد كنت بصیرا قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها وكذلك اليوم تنسى، دنیا میں ہماری آیتوں کو بھلا دیا تھا، آج اس لیے تم اس آخرت میں بھلا دیے گئے ہو۔ آخرت میں اگر اللہ انسان کو بھول جائے، اس کی حالت کیا ہوگی، اس سے بدترین شخص اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ تو ایک تو یہ ہے کہ ایمان و عمل کو اختیار کرنے سے اچھی زندگی ملتی ہے دنیا میں، آخرت میں بہترین ٹھکانہ ہے یعنی جنت ہے، اعراض کرنے پر دنیا اللہ رب العالمین اس کی زندگی کو برباد کر دے گا دنیا میں، اور آخرت میں اندھا بنا کر اٹھائے گا۔ اسی طرح اللہ رب العالمین کا فرمان ہے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اللہ رب العالمین کا فرمان ہے جو لوگ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے ہیں انہیں اس بات سے خوف کھانے چاہیے، ڈر کھانے چاہیے کہ کہیں ان پر اللہ رب العالمین کوئی مصیبت نازل نہ کرتے،
یا پھر اس بات سے انہیں خوف کھانی چاہیے کہ کہیں دردناک عذاب ان پر نازل نہ ہو جائے، کہیں دردناک عذاب ان پر نازل نہ ہو جائے۔ ہم پر مصیبتیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، روتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں، اس کے دروازے سے اس کے دروازے دوڑتے ہیں، لیکن ہم اپنے گریباں میں جھانک کر نہیں دیکھتے ہیں۔ کس بنا پر مصیبت آئی، کس بنا پر مصیبت آئی، کس بنا پر پریشانی آئی، کیوں آج ہم اتنے پریشان ہیں، آج ہماری نیند کیوں اڑ گئی ہے، بستر ہے نرم گرم اس کے باوجود نیند کیوں نہیں ہے، سوچتے نہیں ہیں۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے کہ جو لوگ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات سے مخالفت کرتے ہیں، اعراض کرتے ہیں، ان کو خوف کھانی چاہیے، ڈرنا چاہیے، کیونکہ اللہ رب العالمین مصیبت میں نہ گرا دے، کہیں مصیبت زدہ ہم نہ بن جائے اور اللہ رب العالمین کا قہر ہم پر نازل نہ ہو جائے۔ تو پہلا وصول تو یہ ہے کہ انسان کو ایمان و عمل کو اختیار کرنی چاہیے، اس میں انسان کو خوشگوار زندگی ملتی ہے اور انشاءاللہ ضرور ملے گی۔ اسی طرح خوشگوار زندگی پانے کے لیے دوسرا وصول نماز ہے، دوسرا وصول نماز ہے۔ نماز ادا کرنے سے دلوں کو سکون ملتا ہے، نماز ادا کرنے سے خوشگوار زندگی ملتی ہے۔ اور نماز ہی تو ہے جہاں پر جا کر، مسجد میں جا کر انسان اللہ رب العالمین کی قربت کو حاصل کرتا ہے اور اللہ رب العالمین سے مانگتا ہے، اپنی پریشانیوں کو بیان کرتا ہے، اپنے حاجتوں کو بیان کرتی ہے، اللہ رب العالمین سے مانگتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اقرب ما یکون العبد من ربہ وہو ساجد، کہ بندہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب اس وقت ہوتا ہے جب بندہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، جب بندہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ اب دیکھیے، ایک بے نمازی انسان اللہ رب العالمین کے تقرب کو حاصل کر سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ اللہ رب العالمین سے جب انسان قریب ہوگا تب جا کر اپنی پریشانیوں کو اللہ کے سامنے بیان کر سکتا ہے، تب جا کر اپنی حاجتوں کو اللہ رب العالمین کے سامنے پیش کر سکتا ہے، اللہ رب العالمین سے مانگ سکتا ہے۔ لیکن جب نماز ہی سے غافل ہے، نماز سے دور ہے، بھلا اسے اچھی زندگی کہاں ملے گی، خوشگوار زندگی کہاں حاصل ہو سکتی ہے؟ خوشگوار زندگی پانے کے لیے آپ تعویذ کیوں نہ لٹکا لیں، پتھر کیوں نہ لٹکا لیں، کسی مولوی سے دعا تعویذ لکھوا کر اپنی دکان میں کیوں نہ لگا دیں۔ کاروبار کی برکت کے لیے سب کرتے ہیں، کچھ نہیں ہونے والا، یہ تو مولوی کا پیٹ بھرتا ہے، یہ عمل جو ہے مولوی کا پیٹ بھرتا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اصول بتلایا ہے خوشگوار زندگی پانے کے لیے، ان کو اگر آپ اختیار کریں گے، اپنی زندگی میں لائیں گے، انشاءاللہ آپ کو خوشگوار زندگی حاصل ہو سکتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ اپنے رب کے سب سے قریب اس وقت ہوتا ہے جب بندہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ اسی طرح نماز کے متعلق آپ بہت سارے تقریریں سنے ہوں گے، آپ کو معلوم ہے نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے کیا وعید ہے اور پڑھنے پر اللہ رب العالمین کس طرح سے راضی ہوتا ہے، اور جب اللہ رب العالمین راضی ہوتا ہے تو انشاءاللہ ہمیں ضرور اچھی زندگی ملے گی۔ اسی طرح اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو، صبر اور نماز کے ذریعے سے رب کی مدد طلب کرو۔ دو چیزیں ہیں، ایک صبر اور دوسری چیز کیا ہے؟ نماز ہے۔ ہم بے نمازی ہو کر اللہ رب العالمین کی مدد کہاں سے ہمیں ملے گی اور کہاں سے ہم اس کی امید کر سکتے ہیں؟ ایک بے نمازی انسان جو کبھی نماز کے قریب تک نہیں جاتا ہے، خوشحال زندگی پانے کی امید کرتا ہے، خوشگوار زندگی چاہتا ہے، اللہ رب العالمین ایسے لوگ کو دھتکار دے گا
اور ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین ہرگز ہرگز خوشحال زندگی عطا نہیں کرے گا، کیونکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا جو اعراض کرے گا ہم اس کی زندگی کو برباد کر دیں گے، ہم اس کی زندگی کو برباد کر دیں گے۔ محترم سامعین کرام، جہاں پر اللہ رب العالمین نے یہ وعدہ کیا ہے انسان اگر ان اصول کو اختیار کرتا ہے اس کے لیے خوشحال زندگی ہے، وہیں پر اللہ رب العالمین لوگوں کو باخبر کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ اگر انسان رب کی دی ہوئی نعمتوں کی ناقدری کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کو چھیننے پر بھی قادر ہے، اس کو چھیننے پر بھی قادر ہے۔ ہے بالکل ہے۔ کس طرح؟ حضرت آدم علیہ السلام کا واقعہ آپ کو معلوم ہے کہ اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کو کیا کہا کہ آدم اس جنت میں رہو، اپنی زندگی گزارو، اس درخت کے پاس نہ جانا۔ شیطان کس طرح سے بہلایا پھسلایا کہ دیکھو آدم، اللہ نے اس درخت سے تمہیں محض اس بنا پر روک دیا ہے کہ اگر تم اس درخت کے پھل کو کھا لو گے کہیں تم فرشتہ نہ بن جاؤ، کہیں تم ہمیشہ ہمیشہ اس جنت میں نہ رہ جاؤ، اس بنا پر اللہ نے منع کر دیا ہے۔ خالی آخر کر کیا ہوا؟ اللہ رب العالمین نے جو نعمت حضرت آدم علیہ السلام کو عطا کیا تھا اللہ نے چھین لیا۔ فوری طور پر جنت کی جو لباس تھے وہ فوری طور پر جسم سے اتر جاتا ہے، ننگا ہو جاتے۔ تو اللہ رب العالمین جہاں نعمتوں کو دینے پر قادر ہیں وہیں پر انسان سے نعمتوں کو چھیننے پر بھی قادر ہیں۔ اگر آپ کو اللہ رب العالمین عطا کر رہا ہے، آپ بے نمازی ہیں اس کے باوجود اگر اللہ رب العالمین آپ کو روزی دے رہا ہے، آپ بے نمازی ہیں اس کے باوجود اگر اللہ رب العالمین آپ کو کھانا پینا سب کچھ دے رہا ہے اور آپ مست ہیں خوش ہیں کہ اللہ راضی ہے تبھی تو مجھے دے رہا ہے، اس غلط فہمی میں نہ رہیے۔ اللہ رب العالمین کب پکڑ لیں اور اللہ رب العالمین کا عذاب کس وقت آ جائے آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ ہم پر مصیبت جو آتی ہے وہ ہمارے کرتوت کی وجہ سے آتی ہے۔ اسی طرح سے خوشگوار زندگی پانے کی اصولوں میں سے ایک اصول یہ ہے کہ تقوی۔ تقوی بہت اہم اصول ہے خوشگوار زندگی پانے کے لیے۔ انسان کے دل میں اگر خشیت الہی ہو تو انشاءاللہ وہ صحیح راستے پر آ جائے گا۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے اس کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ آج انسان اکثر کس بنا پر پریشان ہے؟ روزی کی وجہ سے، اس پیٹ کی وجہ سے۔ پیٹ کی وجہ سے انسان ڈاکہ ڈالتا ہے، چوری کرتا ہے، حرام کھاتا ہے، سود کھاتا ہے، جرائم کی جو راستے ہیں ہر راستے کو اختیار کرتے ہیں۔ کیوں؟ روزی پانے کے لیے، روزی پانے کے لیے۔ لیکن اللہ رب العالمین کی آیتوں پر غور و فکر نہیں کرتا ہے۔ اللہ کو سنیے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا۔ اگر کوئی انسان اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہے، کسی انسان کے دل میں اگر خشیت الہی ہے، رب کا خوف اور ڈر ہے، تقویٰ ہے، تو اللہ رب العالمین مصیبتوں سے نکلنے کا راستہ مہیا کر دیتا ہے، پریشانیوں سے نکلنے کا راستہ مہیا کر دیتا ہے، اس کے راستے کو تنگ ہونے کے باوجود کوشادہ کر دیتا ہے۔ یجعل لہ مخرجا، مصیبتوں سے نکلنے کا راستہ کوئی نہ کوئی اللہ رب العالمین نکال دیتا ہے۔ ویرزقہ، اب جو میں کہنا جا رہا ہوں سنیے، انسان جو روزی کی وجہ سے پریشان ہے اس کا حل کیا ہے؟ خوشگوار زندگی کس طرح سے مل سکتی ہے؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا ویرزقہ من حیث لا یحتسب، ویرزقہ منہ لا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اللہ رب العالمین ایسی جگہ سے اسے روزی دیتا ہے وہ سوچ بھی نہیں سکتا ہے، اس کے گمان ہو ہی اس کے سوچ بھی نہیں ہو سکتی، ایسی جگہ سے روزی آتی ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ شرط کیا ہے؟ شرط یہ اصول ہے کہ تقوی، اپنے دل میں رب کا ڈر خشیت الہی ہو۔ اگر دل میں خشیت الہی ہے، رب کا ڈر ہے،
تب انسان کو آسانی کے ساتھ روزی مل سکتی ہے، اور اگر انسان اعراض کرتا ہے، اللہ رب العالمین کے احکامات سے منہ موڑ لیتا ہے، تو اللہ رب العالمین اس کی زندگی کو برباد کر دے گا۔ تو محترم سامعین کرام، یہ تین اصول ہیں میں نے آپ کے سامنے بیان کیا، ایک تو ایمان و عمل، ایک ایمان و عمل، اور دوسرا نماز، تیسرا تقوی۔ اس کے علاوہ بھی اور بہت سارے اصول ہیں، میں آپ حضرات سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ ان اصولوں کو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا، یہ بہت اہم ہے، آپ اس کو یاد رکھیں۔ اگر آپ خوشحال زندگی پانا چاہتے ہیں، آپ یہ چاہتے ہیں کہ میری زندگی سے مصیبتیں پریشانی دور ہو جائے، ان اصولوں کو اگر اختیار کر لیں گے، انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں آپ خوشحال زندگی پا سکتے ہیں، خوشگوار زندگی پا سکتے ہیں، مصیبتوں سے پریشانیوں سے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے میں دعا گو ہوں، رب العالمین ہمیں ان اصولوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہم میں سے ہر ایک کو خوشگوار زندگی عطا فرمائیں، اللہ رب العالمین ہمارے روزی میں کاروبار میں برکتیں نزول فرمائیں، ہماری اولادوں کو نیک اور صالح بنائیں۔ جب تک اللہ رب العالمین ہمیں اس دنیا پر زندہ رکھیں، ایمان کی حالت پر زندہ رکھیں، اور جب ہماری موت ہو ایمان کی حالت پر موت ہو، آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔